وزیر اعلیٰ سندھ کی صوبائی وزراء کے ہمراہ شرازی ہاؤس ٹھٹھا آمد، وزیر اطلاعات ناصر شاہ، مکیش کمار چاولہ، شرجیل میمن اور شبیر بجارانی بھی ہمراہ موجود تھے۔ صوبائی وزراء نے اعجاز شاہ شرازی کے انتقال پر اہل خانہ سے تعزیت اور فاتح خانی کی۔ تفصیل لیں گے حمید سمرو سے۔ حمید، کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اپنے کابینہ کے اہم وزراء کے ہمراہ شیرازی ہاؤس ٹھٹا پہنچے اور انہوں نے اپنے مشیر اعجاز شاہ شیرازی کی وفات پر ان کے اہل خانہ سے تعزیت کی، فاتحہ خوانی کی اور غم اور افسوس کا اظہار کیا، کیونکہ اعجاز شاہ شیرازی جو ہے اہم مشیر تھے وزیر اعلیٰ سندھ کے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے ہمراہ سید ناصر حسین شاہ، مکیش کمار چاولہ، شرجیل میمن، گھنور خان اطران اور شبیر بجرانی بھی ان کے ساتھ تھے، جبکہ صوبائی وزیر سعید غنی بھی جو ہے تعزیت کرنے والوں میں شامل تھے۔ اس حوالے سے کافی جو ہے وہ غم میں نظر آئے وزیر اعلیٰ اور جو صوبائی وزراء ہیں، اور انہوں نے جو مرحوم ہے اس کے لیے، ان کی درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ حمید، آپ نے اس سے متعلق اپڈیٹ کیا۔ ناظرین کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کی صوبائی وزراء کے ہمراہ شیرازی ہاؤس ٹھٹھا آمد۔